بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے محترم سامعین، آج جو میں آپ کی خدمت میں شرعی مسئلہ ذکر کروں گا وہ یہ ہے کہ بدن میں کسی جگہ پھنسی ہے، اس میں سے خون یا پیپ کا دھبا کپڑے میں لگ جاتا ہے، تو کیا کپڑا پاک ہے یا ناپاک؟ میرے محترم سامعین، اس شرعی مسئلہ کا جواب خوب توجہ سے سماعت فرما لیجئے. اگر خون یا پیپ نکل کر بہنے کے لائق نہیں ہے، کپڑا لگنے سے دھبا آ جاتا ہے، تو وہ کپڑا پاک ہے، لیکن پھر بھی دھو ڈالنا بہتر ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.